अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु। हजरत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु की पैदाइश सन 595 ईस्वी में मक्का शहर में हुआ था। आपका ताल्लुक कुरैश के कबीला बनु ज़ोहरा से था, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा बीबी आमना के मायके का खानदान था। इसी ताल्लुक से हजरत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ममेरे भाई लगते थे। आपकी कुन्नियत अबू इसहाक है। आप उन खुशनसीबों में से एक हैं जिनको नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 जन्नतियों में से एक जन्नती होने की खुशखबरी दी थी। आपने 17 साल के उम्र में इस्लाम कबूल कर लिया। जब आपकी वालिदा को इस्लाम कबूल करने की बात पता चली तो आपकी वालिदा, जो अपने बाप दादा के दीन से बहुत मोहब्बत किया करती थीं, इसलिए उन्होंने अपने बेटे को कसम दी कि जब तक वह इस्लाम नहीं छोड़ेंगे तब तक ना मैं कुछ खाऊंगी, ना कुछ पीऊंगी, ना बात करूंगी। आपकी वालिदा 3 दिनों तक भूखी प्यासी रहीं, फिर भी आपने अपनी वालिदा की बात न मानी। जब आपकी वालिदा की हालत नाजुक हो गई तो दूसरे बेटे ने उन्हें पानी पिलाया। इस मौके पर अल्लाह ताला का हुक्म नाजिल हुआ और अल्लाह ताला ने फरमाया, हमने इंसान को वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करने की हिदायत की है, और अगर वालिदैन तुझे मेरे साथ शिर्क करने पर मजबूर करे जिसका तुझे इल्म नहीं, तो उसका कहना मत मान। तुम सब का लौटना मेरी ही तरफ है, फिर मैं तुम्हें हर उस चीज की खबर दूंगा जो तुम करते थे। इस्लाम कबूल कर लेने के बाद आप छुप छुप कर इबादत किया करते थे, कहीं कोई काफिर देखकर उन्हें कोई नुकसान न पहुंचा दे। एक रोज आप अपने कुछ दोस्तों के साथ सुनसान घाटी पर नमाज अदा कर रहे थे। वहां अचानक 2 काफिर आ गए। दोनों ने आपका मजाक उड़ाना शुरू कर दिया और मारपीट करने लगे। आप उस वक्त बिल्कुल नौजवान थे। आपको दोनों काफिरों पर गुस्सा आ गया और पास ही एक ऊंट की हड्डी नजर आई। आपने उसी हड्डी से एक काफिर पर हमला कर दिया तो काफिर का सर फट गया और दोनों काफिर फौरन वहां से भाग निकले। कहा जाता है कि आप इस्लाम की तारीख के पहले ऐसे शख्स हैं जिन्होंने अल्लाह की दीन की खातिर किसी काफिर का खून बहाया। आपने और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तमाम जंगों में शिरकत की, और आप फरमाते हैं कि इस्लाम के लिए सबसे पहला तीर अल्लाह की राह में कुफार पर मैंने ही चलाया था, और हम लोगों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहकर इस हाल में जिहाद किया कि हम लोगों के पास सिवाय बबूल के पत्तों और बबूल के फलियों की सिवाय कुछ खाने की चीजें ना थीं। जब नबी करीम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद खिलाफत राशिदून के ज़माने में भी आप फारस और रोम के जंगों में सिपाह सालार रहे। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने अपने दौरे खिलाफत में आपको कुफा का हाकिम मुकर्रर कर दिया, जिसे गवर्नर भी कहते हैं। फिर उस ओहदे से हटाकर वापस मदीना बुला लिया। फिर आप जंगों में कुफार से कभी सिपाही बनकर और कभी इस्लामी लश्कर के सिपाह सालार बनकर लड़ते रहे। जब हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हो के बाद उस्मान गनी अमीरुल मोमिनीन हुए तो उन्होंने दोबारा आपको कुफा का हाकिम बना दिया। सन 26 हिजरी तक आप कुफा के हाकिम रहे और इसके बाद मुल्क की सियासत से अलग होकर मदीना शहर के करीब 10 मील आगे अतीक शहर में अपना एक घर बनाकर रहने लगे, जहां उनकी अपनी जागीर थी। आपको यह जागीर नबी करीम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमाई थी
اور اپنی زندگی کے 30 سال عتیق میں گزارنے کے بعد سن 55 ہجری میں جب آپ کی عمر 75 سال کی ہو گئی اور آپ بہت ضعیف ہو گئے، آنکھوں کی روشنی نے جواب دے دیا، تو آپ نے اپنی وفات سے پہلے یہ وصیت فرمائی تھی کہ بدر کی لڑائی میں میں نے جو اونی کپڑا پہنا تھا مجھے انہی کپڑوں میں لپیٹ کر دفن کرنا اور میرے قبر پر کچی اینٹیں لگانا۔ اس کے بعد آپ نے آخری سانس لیا اور انتقال کر گئے۔ آپ کی وصیت کو پوری کی گئی اور پوری عقیدت کے ساتھ آپ کے جنازے کو کندھوں پر اٹھا کر عتیق سے مدینہ منورہ لایا گیا۔ اسی وقت نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا حیات میں تھی، اور جب انہیں آپ کی انتقال کا پتہ چلا تو رونے لگیں اور آپ کی جنازہ کو مسجد نبوی میں منگوایا اور آپ کی نماز جنازہ وہیں پڑھائی گئی، اور بی بی عائشہ رضی اللہ عنہا اور حضرت بی بی ام سلمہ رضی اللہ عنہا نے اپنے اپنے حجرے میں آپ کی نماز جنازہ نماز ادا کی، اور اس دور کے حاکم مدینہ مروان بن حکم نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی اور جنت البقیع میں آپ کو خاک سپرد کیا گیا۔ آپ کی بد دعاؤں کا اتنا اثر تھا کہ ایک مشہور قصہ یوں ہے، حضرت جابر بن سے روایت ہے کہ کوفہ کے کچھ لوگ حضرت سعد بن ابی وقاص کی شکایت لے کر امیر المومنین حضرت فاروق اعظم کے دربار میں مدینہ شہر پہنچے۔ جب حضرت امیر المومنین نے شکایتوں کو سنا تو اس کی تحقیقات کے لیے کچھ بھروسے مند صحابیوں کو کوفہ بھیجا اور یہ حکم فرمایا کہ کوفہ شہر کی ہر مسجد کے نمازیوں سے نماز کے بعد یہ پوچھا جائے کہ حضرت سعد بن ابی وقاص کیسے آدمی ہیں۔ جب صحابیوں نے نماز کے بعد مسجدوں میں نمازیوں کو قسم دے کر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے بارے میں دریافت کیا تو تمام مسجدوں کے نمازیوں نے ان کے بارے میں اچھا کہا اور تعریفیں کی۔ مسجد میں صرف ایک آدمی جس کا نام ابو سعدہ تھا، اس نے حضرت سعد بن ابی وقاص کی 3 شکایتیں پیش کی اور کہا کہ سعد بن ابی وقاص مال غنیمت برابری سے تقسیم نہیں کرتے، خود لشکروں کے ساتھ جہاد میں نہیں جاتے اور مقدمات کے فیصلوں میں انصاف نہیں کرتے۔ جب حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو اس آدمی کی ان شکایتوں کا معلوم ہوا تو فوراً دعا مانگی، اے اللہ، اگر یہ شخص جھوٹا ہے تو اس کی عمر لمبی کر دے اور اس کی غریبی کو بڑھا دے اور ان کو فتنوں میں مبتلا کر دے۔ آپ کی دعا کا اتنا اثر ہوا کہ ابو سعدہ اس قدر بوڑھا ہو گیا تھا کہ بوڑھاپے کی وجہ سے اس کی دونوں بھویں اس کی آنکھوں پر لٹک گئی تھی اور وہ در بدر بھیک مانگ کر فقیری اور محتاجی کی زندگی بسر کرتا تھا، اور اس بڑھاپے میں بھی وہ راہ چلتی ہوئی لڑکیوں کو چھیڑتا اور اس کے بدن میں چٹکیاں بھرتا رہتا۔ جب کوئی اس سے اس کا حال پوچھتا تو وہ کہتا کہ کیا بتاؤں، میں ایک بوڑھا ہوں جو فتنوں میں مبتلا ہوں، کیونکہ مجھے حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی بد دعا لگ گئی ہے۔ ان کا دعاؤں کا اثر بھی خوب ہوتا تھا۔ ایک بار ایک شخص خطرناک اور جان لیوا بیماری لے کر آپ کی خدمت میں پیش ہوا اور رو رو کر آپ سے فریاد کرنے لگا کہ میں اپنی زندگی سے نا امید ہو چکا ہوں۔ اے نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، میرے بچے ابھی بہت چھوٹے ہیں
اور میں ابھی مرنا نہیں چاہتا۔ میرے مرنے کے بعد ان کی پرورش کرنے والا مجھے کوئی نظر نہیں آتا۔ آپ میرے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کر دیں، میرے بچوں کے بالغ ہونے تک میں زندہ رہوں۔ آپ کو اس کی یہ حالت دیکھ کر اس پر بہت ترس آ گیا اور آپ نے اس شخص کے صحت اور تندرستی کے لیے دعا کی تو وہ شخص صحت یاب اور تندرست ہو گیا اور 20 برس تک زندہ رہا، جبکہ اس کی بیماری کو دیکھ کر کسی کو یقین نہیں تھا کہ وہ بچ پائے گا اور اتنے عرصے تک زندہ رہے گا۔ سبحان اللہ۔ دوستو، یہ تھے ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو ذرا سی بھی پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک کر سبسکرائب ضرور کر لیں، جس سے کہ اور بیل آئیکن ضرور دبائیں، جس سے کہ آنے والی ویڈیوز کی ہر نوٹیفیکیشن سیدھے آپ تک پہنچے گی۔ چلیے چلتی ہوں۔ سبحان اللہ۔ اللہ ہم سبوں کا حاضر و ناظر ہو۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔